सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आपने सुना होगा, बड़े मशहूर से वाकयात है। फिर यजीदियों ने जब लाशों पे घोड़े दौड़ा दिए, लाशों पर घोड़े दौड़ गए, और जब लाशों पे घोड़े दौड़ गए, नन्हे से मासूम अली असगर की लाश को भी घोड़ों की टापों से कुचल दिया गया। तो फिर खैमों की तरफ उन बदबख्तों ने रुख किया, और खैमों की तरफ रुख करने के बाद उन लोगों ने खैमे जला दिए। अली असगर का खैमा, अली असगर का झूला लूटा। हजरत सैयदा मासूम सकीना के कानों में सोने की बालियां थी, उन बालियों को उतारना भी गवारा न किया, ऐसे जोर से खींचा कि सैयदा सकीना की बालियां जो है वो खींचने की वजह से आपके दोनों कान कट गए। लिखा जाता है कि आखिरी दम तक के सैयदा सकीना के कान कटे रहे। जब सकीना ने कहा कि हम अहले बैत हैं, हम पे रहम करो, मैं हुसैन की यतीम हूं, मुझ पे रहम करो, तो उन जालिमों ने रहम करने की बजाय सैयदा सकीना के मुंह पे तमाचे मारने शुरू की, सैयदा सकीना के गालों पे तमाचे मारे। इसी पे बस नहीं किया, उनकी आतिश गज़ब और कीने, उनके दिल कीने भरे दिलों को फिर भी ठंडक नसीब न हुई। उन्होंने गहन देखने के बाद भी, दिन में तारे चमकते देखने के बाद भी, दिन में रात का समा देखने के बाद भी उनके दिलों पर ऐसी मोहर लग गई थी, उनके दिल इतने सख्त हो गए थे। उन बदबख्तों के दिल सूअर से ज्यादा सख्त हो गए थे, पत्थर से ज्यादा सख्त हो गए थे, बंदरों से ज्यादा सख्त हो गए थे, भेड़ियों से ज्यादा सख्त हो गए थे। उन्होंने इसी पे बस नहीं किया, बल्कि उन शहजादियों के सरों पर जो चादरें थी, उन चादरों को भी छीनना शुरू किया, जिनके घर में इजाजत के बगैर जिब्रील नहीं आते, जिनके दुपट्टों को कभी अजनबी मर्दों ने नहीं देखा था, उनकी चादरें छीनी। और जब चादरें छीन ली गई, बीबी ज़ैनब ने कहा, जालिमों, आखिरकार नबी की बेटियों की चादरें छीनते हो। उनके दिल पर इन बातों ने कोई असर न किया। आखिरकार जो है वो फिर शाम आने लगी। उसी शाम को तारीख में शाम गरीबा कहते हैं, और ये शाम गरीबा इतनी दर्दनाक है। बीबियां खुले आसमान के नीचे पड़ी हुई हैं, बीबियां खुले आसमान के नीचे पड़ी हुई हैं, और अल्लाह अकबर, जालिम यजीदी जो है वो धूमधाम अपने खैमों में कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं और खुशी का जश्न मना रहे, फतेह का जश्न मना रहे हैं। आज वो खुश हैं। और शाम गरीबा में एक बीमार ज़ैनुल आबिदीन है जो बेहोश है, सकीना का भी कोई होश नहीं है। अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ऐसे में या तो फुरात की लहरों की आवाज आ रही है, या फिर जो है दरिंदों के दहाड़ने की आवाज आ रही है। सैयदा ज़ैनब को ख्याल आता है, सैयदा ज़ैनब को ख्याल आता है, लाशें कुचल दी गई हैं, मासूम अली असगर का लाशा भी कुचला हुआ पड़ा है। चलो चल करके पहरा देते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि कोई दरिंदा किसी लाश को उठा कर ले जाए, या कोई बंदा कोई शख्स लाश को उठा कर ले जाए, मजीद बेहुरमती करे। अली की बेटी ने उस वक्त सोचा कि लाशों पे पहरा देने के लिए हाथ में कोई डंडा तो चाहिए, कोई हथियार तो चाहिए। तो अल्लाह अल्लाह, वो रात सियाह थी, तारीख रात थी। जब हाथ इधर उधर टटोला तो देखा कि रेत ने पड़ा हुआ एक टूटा सा खंजर सैयदा ज़ैनब के हाथ में आया। सैयदा ज़ैनब ने टूटा हुआ खंजर उठाया और लाश पे पहरा देना शुरू किया। अब तक के सकीना बेहोश पड़ी हुई थी, सैयदा सकीना बेहोश थी। सैयदा ज़ैनब उठी और लाश पे पहरा देती, इधर से आती उधर जाती, उधर से आती उधर जाती, उधर से आती उधर जाती। उसी में बहुत वक्त गुजरा तो क्या देखा कि वो फुरात से जो लहरों के उठने की या फुरात के चलने की जो आवाज आ रही थी, दरिंदों के धाड़ने की आवाज आ रही थी, उस आवाज में एक तीसरी आवाज अचानक नमूदार हुई, और वो सिसकियों की आवाज थी, किसी की सिसकियों की आवाज थी। और सिसकियों की आवाज वहां से आ रही थी जहां पर लाशें कुचली हुई पड़ी हुई थी। सैयदा ज़ैनब ने सोचा, यहाँ तो कुचली हुई लाशें पड़ी है, यहाँ से सिसकियों की आवाज कैसे आती है। जब आप आवाज पर चलते हुए अंदाजे से तशरीफ ले गई तो क्या देखा, एक ऐसा कटा हुआ लाशा है जिसके हाथ नहीं है। हालांकि उन तमाम लाशों में
صرف ایک لاشا ایسا تھا جس کے ہاتھ نہیں تھے، وہ جناب عباس کا لاشا تھا، اور عباس کا لاشا اونچے قد اور چوڑے جسم کی وجہ سے پہچان میں آتا تھا، لیکن اور لاشیں کچھ نہیں بھی تھی، کچھ نشانیاں تھی جس کی وجہ سے لاشیں پہچانی جاتی تھی، لیکن ایک لاشا ایسا اور تھا ان لاشوں میں کہ جس کے ہاتھ نہیں تھے، اور وہاں پر جو ہے وہ ایک ننھی سی بچی اس لاشے کے سینے پر سر رکھ کر کے روتے یہ کہتی تھی، میرے بابا آج تک تو آپ نے اپنی بیٹی کو اپنے سینے پہ سلایا، اب تیرے سینے کے بغیر تیری بیٹی کو نیند نہیں آتی، میرے بابا آپ مجھے اپنے سینے پہ سونے کا موقع عطا کریں۔ جب آپ نے دھیان سے دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ حضرت سکینہ تھی جو اس لاشے کو چمٹ کر کے رو رہی تھی۔ حضرت زینب نے ان کو تو وہاں بے ہوش چھوڑا تھا، پتہ نہیں سکینہ کو کب ہوش آیا، اور پھر سیدہ سکینہ لاشے پر آ گئی، اٹھایا سینے سے لگایا، کہا میری بیٹی تجھے کیسے پتا چلا کہ یہ تیرے بابا حسین کا لاشا ہے؟ تو حضرت سکینہ نے کہا کہ جب میں ہوش میں آئی تو مجھے میرا بابا یاد آیا کہ میرا بابا میدان میں ہے، جب میں میدان میں آئی اور میں نے کٹی پٹی لاشیں دیکھی تو میں پہچان نہ سکی کہ میرے بابا کی لاش کون سی ہے، تو میں نے کہا بابا تم کہاں ہو؟ تیری سکینہ کو آج نیند نہیں آتی، تو اس وقت اسی لاش سے آواز آئی تھی، سکینہ میرا بابا یہاں ہے، تو تب میں نے پہچانا کہ میرا بابا یہاں ہے۔ حضرت سکینہ کو سینے سے لگا کر حضرت سیدہ زینب جو ہے پھر لے کر کے آئی، بیویوں کے سپرد کیا، اور ٹوٹا ہوا خنجر لے کر کے جو ہے پھر پہرا دینے لگی۔ ایک حیرت انگیز بات آپ کو لگتی ہوگی کہ امام حسین کا تو سر کاٹا گیا تھا، امام پاک کا تو سر کاٹا گیا تھا، یہ ہاتھ کیسے چلے گئے تھے، ہاتھ کیسے کٹ گئے تھے؟ ہمارے علماء اور مفکرین نے کہا ہے کہ جس وقت امام حسین کا سر شہید کیا گیا، سر جسم سے کاٹا گیا، تو قدرت نے غیبی طور پر امام حسین کے ہاتھوں کو اٹھا لیا، امام حسین کے ہاتھ خود بخود غائب ہو گئے میدان کربلا سے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کو یہ خوف ہو سکتا تھا کہ امام علی مقام کا سر کٹ گیا، جیتے جی امام حسین نے اپنا ہاتھ یزید پلید کے ہاتھ میں نہیں دیا، تو بعد شہادت اگر یزیدی ان ہاتھوں کو کاٹ دے اور کاٹ کر کے امام حسین کی روح کو تکلیف پہنچانے کے لیے وہ ہاتھ لے کر جاتے اور کہتے حسین تو نے جیتے جی تو ہاتھ نہیں دیا، شہادت کے بعد تیرے ہاتھ ہم نے یزید کے ہاتھ میں رکھ دیے، یعنی تیری شکست ہو گئی۔ حسین نے زندگی میں اپنے ہاتھوں کی حفاظت کی، شہادت کے بعد قدرت نے ان ہاتھوں کو اٹھا لیا کہ جیتے جی تو نے حفاظت کی، شہادت کے بعد ہم نے حفاظت کی، تاکہ تیرے ہاتھ بعد شہادت بھی یزید کے ہاتھ میں نہ جانے پائے۔ یہ مولا حسین کی شان ہے، میرے مولا کی شان یہ ہے، اسی لیے تو سرکار غریب نواز کہتے ہیں شاہ است حسین، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دی پناہ است حسین، سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقاں کی بنائے لا الہ است حسین۔ آپ اجازت دے تو گفتگو آگے بڑھاؤں؟ کتنے لوگ اجازت دے رہے؟ سنیں گے سب لوگ، بات آگے بڑھنی چاہیے۔ درود شریف پڑھ لیں نبی اور آل نبی پر، مولا حسین کے ان کے ناموں پہ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ الکرام اجمعین، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سیدہ زینب پاک ٹوٹا ہوا خنجر لے کر کے لاشوں کا پہرا دے رہی ہے، پہرا دیتے ہوئے اس وقت آپ دیکھتی ہیں، آپ نے کیا دیکھا کہ رات کی تاریکی میں کوئی چلتے ہوئے آ رہا ہے، کوئی چلتے ہوئے آ رہا ہے۔ سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے پھر جو ہے وہ خنجر، ٹوٹا ہوا خنجر، آج علی کی بیٹی کے پاس اتنا خنجر بھی ایسا نہیں تھا کہ جس کو لے کر کے آپ پہرا دے سکے۔ میں زینب کو کس انداز سے سلام کروں، اللہ اکبر، میں زینب کو کس انداز سے سلام کروں؟ میں حیران رہتا تھا کہ رسول اللہ نے اپنی نواسی کا نام زینب رکھا، اور زینب کا معنی ہوتا ہے سب سے ہٹ کر، زینب کا معنی ہوتا ہے سب سے ہٹ کر،
اس کا معنی آپ ڈکشنری میں دیکھیں گے تو پتا چلے گا آپ کو. عربی کے حساب سے اگر آپ اس کا ترجمہ کریں, سب سے یونیک, اس جیسا کوئی نہ ہو. اب زینب کا نام رسول اللہ نے زینب رکھا سب سے ہٹ کر. جب میں دیکھتا ہوں یہ سب سے ہٹ کر, تو یہ مجھے سب سے ہٹ کر نظر آتی. عورت مرا ہوا چوہا دیکھ لے تو اس کو دن بھر کھانا نہیں چلتا. عورت ایک ایکسیڈنٹ کی میت دیکھ لے تو دن بھر بلکتی رہتی ہے. یہ زینب ہے. کبھی اس میں مولا علی کے جوہر نظر آتے, کبھی کردار حسین نظر آتا ہے, کبھی کردار فاطمہ, کبھی کردار زینب, کبھی خود زینب ہے, کبھی زینب کردار علی ہے, کبھی زینب کردار فاطمہ, کبھی حسین کے سر پہ ہاتھ رکھ کر تسلی دیتی ہے تو فاطمہ نظر آتی ہے, کبھی حسین کے سر پہ ہاتھ رکھ کے تسلی دیتی ہے وہ فاطمہ نظر آتی ہے. اللہ اکبر. اور اس کے بعد پھر بعد شہادت جب ہاتھ پہ خنجر لے کر کے اللہ اکبر یزیدیوں کو ڈانٹتی ہے تو علی کا لہجہ تازہ ہو جاتا ہے, علی کا لہجہ تازہ ہو جاتا ہے. اور محمد کی لاش پہ رونے لگتی ہے تو پھر زینب زینب لگنے لگتی ہے. عجیب حال ہے. فاطمہ الزہرا کے دودھ کی تاثیر کیا ہے, علی کے خون کی تاثیر کیا ہے. ٹوٹا خنجر لے کر جہاں درندوں کی دہاڑ سے کلیجہ منہ کو آ رہا ہے, اس سناٹے میں علی کی بیٹی پہرا دے رہی ہے لاشوں پر. ایک سایہ آگے بڑھتا ہے, سایہ دیکھا تو غصے میں آ گئی, ٹوٹا خنجر تان دیا اور تان کر کے خبردار اب آگے نہیں آنا. سب تو لوٹا تم نے, ہمارے خیمے جلا دیے, معصوم بچوں کے کپڑے تک تم نے چھین لی, بیویوں کی چادریں تک چھین لی, سکینہ کی بالیاں چھین لی, کچھ رکھا تم نے, ہمارے سروں کی چادر تک تم نے چھین لی. جس کے نانا نے حاتم تائی کی بیٹی کو چادر اڑائی تھی اور دنیا کو پیغام دیا تھا کہ بیٹی کسی کی بھی ہو بیٹی بیٹی ہو, اگر بیٹی کافر کی بھی ہو تو بیٹی بیٹی ہو, کافر کی بیٹی بھی بیٹی ہو. جس کے نانا نے کافر کی بیٹی حاتم تائی کی بیٹی جب زنجیروں میں جکڑ کے رسول اللہ کی بارگاہ میں لائی گئی, اس وقت حاتم تائی کی بیٹی کے سر پہ چادر نہیں تھی. اللہ کے رسول کے سامنے اس کو کھڑا کیا گیا, یا رسول اللہ یہ بہت سخی آدمی کی بیٹی ہے, حاتم تائی کی بیٹی ہے یہ. اللہ کے حبیب نے اپنی مزمل و مدثر والی چادر اس کے سر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا کہ بیٹی کسی کی بھی ہو بیٹی بیٹی ہوتی. جس نے سب بیٹیوں کو چادریں دی تھی, جس نے چادروں کی آبرو دی تھی, جس نے لوگوں کی بیٹیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچایا تھا, جس نے بیٹیوں کو نئی زندگی عطا کی تھی, جس نے بیٹیوں کی پیدائش میں جنت کی بشارت دی تھی, جس نے بیٹیوں کی پرورش پر اپنے پڑوس میں جنت کی بشارت دی تھی, آج ان کی بیٹیوں کی چادریں چھین لی. یہی میں تمہیں درس دینا چاہتا ہوں, سنیو اہل بیت کے غلاموں, یہ قربانی ہے اہل بیت کی دین کی راہ میں. جن کے باپ داداؤں کو دین کی راہ میں کانٹے بھی نہیں چھوئے وہ دین کے ٹھیکیدار ہیں, اور جن کے باپ داداؤں نے دین کے لیے اتنی بڑی قربانیاں دی ہے, اس حسین پاک کی محبت پہ پیرا ہے, اس اہل بیت کی محبت پہ پیرا ہے. سوچو تو صحیح, لوگ کہتے ہیں کہ شہادت کیوں بیان منائی جاتی ہے, کیوں بیان, اس لیے کہ لوگوں کو پتا چلے کہ کتنی بڑی قربانی. آج جو تمہارے پاس کلمہ ہے اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ صحیح, منکروں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان کیا. 15 اگست کے شہیدوں کو تم سلام لکھتے ہو, کیا کبھی کربلا کے شہیدوں کو بھی تم نے سلام لکھا ہے؟ ہم کربلا, ہم 15 اگست کے شہیدوں کو خراج ضرور پیش کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمارا ملک بچایا ہے, لیکن کربلا والے شہیدوں کی شان یہ ہے انہوں نے صرف کوئی ملک نہیں بچایا بلکہ انہوں نے ہمارا دین بچا کر قیامت تک کے لیے اللہ کے دین کو محفوظ کر دیا. ہر سال اگر 15 اگست کے مجاہدوں اور شہیدوں کے لیے جلسے کیے جاتے ہیں تو ان سے زیادہ حقدار شہدائے کربلا ہے. اس
اس لیے کہ اگر آج بیٹیوں کی آبرو محفوظ ہے تو شہدائے کربلا کے صدقے میں، آج اگر نماز کی روح ہے، نماز موجود ہے شہدائے کربلا کے صدقے میں، اگر آج قرآن مقدس کی تعلیمات موجود ہے شہدائے کربلا کی محنتیں ہیں۔ آج جو قتل غارت گری کو کوئی اچھا نہیں سمجھتا، نشہ اور شراب کو کوئی اچھا نہیں سمجھتا، چوری اور ڈکیتی کو کوئی اچھا نہیں سمجھتا، بے نمازی پن کو کوئی اچھا نہیں سمجھتا، یہ صدقہ مولا حسین پاک کی قربانیوں کا، یہ صدقہ مولا حسین پاک نے بتایا ظلم مت کرو، قتل کرو گے کسی کو بے گناہ تم پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہوگی۔ مولا حسین نے امن کے لیے جان دی، مولا حسین نے نظام مصطفیٰ کے لیے جان دی، مولا حسین نے جو ہے وہ دین کے تحفظ کے لیے جان دی۔ بڑی قربانی ہے۔ لوگوں آج لوگ اپنا دامن بچاتے ہیں کہ دامن کو دھبے نہ لگے مٹی کے۔ مولا حسین پاک کو تو 3 دن تک کفن میسر نہیں، محرم شریف کی 12 تاریخ تک، ماہ محرم کی 12 تاریخ تک امام پاک کا لاشا یوں ہی رکھا رہا۔ کتابوں میں تو لکھا ہے کہ یوں ہی پڑا رہا، منہ میں وہ ہمت کہاں سے لاؤ کہ یوں کہوں کہ یوں ہی پڑا رہا، لیکن 12 محرم تک کے لاشا امام پاک کا یوں ہی رکھا رہا۔ لاشیں کٹی پٹی بکھری پڑی رہی۔ آخر کار پاس کے دیہات والوں کو جب اطلاع ہوئی، کیونکہ وہ دور ایسا تو نہیں تھا نا کہ بہت جلدی خبریں پہنچ جاتی، ان کو اطلاع ہوئی تو ان لوگوں نے محرم کی 12 تاریخ کو شہداء کی نماز جنازہ ادا کی، اور اس کے بعد اپنی حیثیت کے مطابق کفن دے کر کے یا انہی کپڑوں میں کپڑے لپیٹ کر کے شہداء کو دفن کیا، شہیدوں کو دفن کیا۔ بہرحال عرض کر رہا تھا بات دور نہ چلی جائے، ٹائم کا بھی خیال کرنا ہے، لیکن داستان چھڑی ہے، آپ بیٹھ کر سننا چاہتے ہیں، اور جب یہ داستان چھڑتی ہے تو رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، آنکھ سے آنسو بہتے ہیں تو دل کا زن جلتا ہے۔ جو غم حسین میں روتے ہیں، جو محبت حسین میں، امام حسین کی محبت میں روتے ہیں، اللہ انہیں دنیا کی محبت میں رونے سے بچا لیتا ہے، اللہ انہیں دنیا اور آخرت کے غموں سے بچا لیتا ہے۔ اللہ ہمیں محبت حسین نصیب فرمائے، اہل بیت پاک کی محبت نصیب فرمائے، اس لیے کہ ان کی محبت میں تو اللہ کے رسول روئے ہیں، ام المومنین ام سلمہ روئی ہیں، صحابہ روئے ہیں، ساری زندگی امام زین العابدین روئے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ، سبحان اللہ بکرۃ واصیلہ، سیدہ طیبہ طاہرہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا ٹوٹا کھنجر لے کر کے لاشوں کو پہرا دیتی۔ ایک آنے والا آتا نظر آتا ہے، سیدہ زینب نے ٹوٹا کھنجر تانا، خبردار اب نہیں آنا، سب تو لوٹا نا تم نے، اب کیا بچا؟ اب ہمارے پاس کچھ بچا تو ہے نہیں، اب کیا لوٹنا چاہتا ہے، اب کیا چھیننا چاہتا ہے ہم سے؟ اگر اب تو آگے بڑھا اسی ٹوٹے ہوئے کھنجر سے علی کی بیٹی ہو تجھے قتل کر دوں گی، تجھے جہنم رسید کر دوں گی۔ جب آپ نے زور سے یہ بات کہی تو آنے والے نے کہا بی بی میں مرد نہیں ہوں، میں عورت ہوں، اور میں حر کی بیوی ہوں۔ حر یزیدیوں کے ساتھ تھا، اس لیے اب تک ان کے خیمے میں میں تھی۔ میں نے انہیں بہت منایا سمجھایا، یزیدیوں کو کہا کہ سامنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، عورتیں ہیں، انہیں قیدی بنا کر کے تم لے کر جانا چاہتے ہو نا کوفہ، تو 4تھا دن نکلنے والا ہے، رات کا آخری پہر آ گیا ہے، یہ بھوکے پیاسے غمگین یہ مر نہ جائیں، ان کو تھوڑا سا پانی پلا۔ میں نے بہت ان کو منایا تو ان ظالموں نے مجھے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی دیا۔ بی بی صاحبہ میں پانی لے کر آئی ہوں، میں اہل بیت کی مہم ہوں، اہل بیت سے محبت کرنے والی ہوں، یہ میرا پانی قبول کرے۔ بہت ٹھنڈا سا پانی لائی ہوں، لے لے آپ۔ سیدہ زینب نے جیسے ہی سنا ٹھنڈے پانی کا نام، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہ لگی حر کی بیوی تو اب پانی لائی نہیں؟ جب میرا علی اکبر 3 بار میدان سے پلٹ کر آیا تھا کہ بابا بہت پیاس لگی ہے، اس وقت تو کہاں تھی؟ اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ حر کی بیوی جب میرا قاسم پانی کی وجہ سے، پیاس کی وجہ سے زمین پہ پیر رگڑتا تھا، اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ میرا معصوم علی اصغر پیاس کی وجہ سے بے ہوش ہوتا تھا، اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ میرے اون و محمد جلدی ہے، اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟
हुर की बीवी, मेरा माँ जाया हुसैन शहीद हो गया, प्यासा, तूने पानी क्यों नहीं लाया? जा ये पानी ले जा। हमें ठंडे पानी के नाम से भी नफरत हो गई, अब हम पानी नहीं पी, अब हमें ठंडा पानी नहीं पीना, ले जा तू अपना पानी, हम पानी नहीं पिएंगे। वो जानती थी कि अहले बैत को अगर मनाना हो तो एक ऐसा नाम है कि ये बहुत नाम की ताजीम करते हैं। सारे अहले बैत खानदान नबूवत के लोग एक नाम की बहुत ताजीम करते हैं कि और बहुत उसका एहतराम है। खुद अल्लाह के रसूल भी उस नाम पर मुस्कुरा पड़ते थे, और हुजूर अगर किसी से नाराज होते तो वो नाम आता तो हुजूर खुद भी खुश हो जाते थे। हुर की बीवी ने कहा, बीबी आपको बीबी ज़हरा का वास्ता, सैयदा फातिमा का वास्ता, मेरा पानी आप कबूल कर लें। अगर आपने मेरा पानी रद्द कर दिया ना बीबी, तो वो यजीदी मेरा मजाक उड़ाएंगे कि बड़ी मिन्नत से पानी ले गई थी, रद्द कर दिया ना उन्होंने पानी, और आपको आपकी अम्मी बीबी ज़हरा का वास्ता मेरा पानी कबूल कर ले बीबी। सैयदा ज़ैनब ने अपनी माँ का नाम सुना तो पानी कबूल कर लिया। हुर की बीवी को साथ लेकर आप बीबियों की तरफ बढ़ी। सैयदा ज़ैनब के पास जब नाम बीबी ज़हरा का आया तो आप मान गई, पानी कबूल कर लिया। हम भी या रसूल अल्लाह बीबी ज़हरा का वास्ता देकर आपसे आप ही को मानते हैं, आपकी खुशी मानते हैं, दोनों जहान की खुशियां मानते हैं। ऐ सैयदा ज़ैनब, आपने हुर की बीवी से खुशी का इजहार किया था, हम आपकी अम्मी बीबी ज़हरा का वास्ता देकर दुनिया और आपकी आखिरत की खुशियां आपसे मानते हैं। ए मौला हुसैन पाक, आपकी अम्मी बीबी ज़हरा का वास्ता देकर हम अपनी बुरी तकदीरों को भली बनाना चाहते हैं, पूरे मजमे की खैर चाहते हैं, पूरे मजमे का दामन खुशियों से पुर चाहते हैं, हर एक की मुरादें पूरी होनी चाहते हैं। सरकार हम पे करम की नजर फरमाए, बीबी ज़हरा के सबकी हम सबकी बिगड़ी बना दे, और बीबी ज़हरा की खुशी चाहते हैं, अल्लाह करे उनकी नजर करम हम पर हो जाए। अल्लाह अकबर। हज़रत ज़ैनब हुर की बीवी को साथ लेकर बीबियों की तरफ आई तो क्या देखा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी बेहोश है, और पूरे काफिले में सबसे छोटी उम्र की सैयदा सकीना वो भी बेहोश है। मशकीले से पानी उंडेला और पानी लिया, और पानी लेकर के मौला ज़ैनुल आबिदीन पे डाले और सैयदा सकीना पे डाले। ठंडा ठंडा पानी चेहरे पे पड़ा, आंखें खुली, सैयदा सकीना उठकर बैठ गई, इमाम ज़ैनुल आबिदीन उठ के बैठ गए। पानी का कटोरा लिया हाथ में, और हाथ में पानी का कटोरा लेकर सैयदा ज़ैनब ने कहा, सकीना बेटी लो, ठंडा पानी है पी लो। बड़ी मासूमियत से सकीना ने पूछा, फूफी अम्मी आपने पानी पी लिया, आप लोग पानी पी चुके? सैयदा ज़ैनब ने कहा, नहीं बेटी, नाना की सुन्नत है कि जब भी खाने पीने की चीज कभी नाना के पास आती तो नाना का फरमान है कि पहले जो सबसे छोटा होता महफिल में नाना जान उसको खिलाते पिलाते, बाद में फिर बड़ों को देते। हमारी पूरी महफिल में, हमारे पूरे काफले में सबसे छोटी तुम हो मेरी बेटी, ये लो पानी पी लो। हम नाना की सुन्नत कैसे छोड़ सकते हैं प्यास की वजह से, लो पानी पी लो। सैयदा सकीना 4 दिन की प्यासी थी। हुसैन पाक ने अपनी बेटी की तरबियत कैसे की थी, 7 साल की बच्ची की तरबियत कैसे की थी। जैसे सकीना ने सुना कि नाना की सुन्नत है कि जब कोई चीज खाने पीने की मिले तो पहले बच्चों को दिया करो, उसके बाद तुम लिया करो। सकीना ने पानी हाथ में लेकर दूसरा सवाल किया, फूफी अम्मी ये जो पानी हमारे पास आया है, क्या मेरा चचा अब्बास जो फुरात पर गए थे पानी लाने के लिए, क्या वो फुरात से वापस आ गए हैं? सकीना के इस मासूम जुमलों ने बीबियों के दिलों पर एक मर्तबा फिर तीर चला दिए। ज़ैनब ने कहा, नहीं बेटी, तेरा चचा कभी वापस नहीं आएगा, तेरा चचा अब्बास अब कभी लौट कर नहीं आएगा, इसलिए कि वो ऐसा गया है कि क़यामत तक नहीं लौट सकता। फिर सकीना ने कहा, ये पानी कहां से आया? कहा कि हुर की बीवी लाई है, पी लो बेटे पानी पी लो, क्योंकि सबसे छोटी तुम ही हो। जैसे ही सकीना ने सुना सबसे छोटी तुम हो, हाथ में कटोरा लिया, खड़े होने की ताकत नहीं थी।
फिर भी खड़ी हुई और लाशों की तरफ तेजी से बढ़ने लगी। सैयदा ज़ैनब ने उठाया, सीने से लगाया, बेटी उधर कहाँ जा रही हो? उधर तो कटी हुई लाशें पड़ी हुई है। तो सकीना ने कहा, फूफी, जब आप प्यास की वजह से नाना की सुन्नत के खिलाफ नहीं कर सकती, तो प्यास की शिद्दत की वजह से मैं नाना की सुन्नत के खिलाफ कैसे कोई काम कर सकती हूँ? अभी तो आपने कहा कि नाना जान की सुन्नत है कि खाने पीने की चीज जब मिले तो पहले छोटों को खिलाओ पिलाओ, फिर बाद में तुम खाना पीना। फूफी अम्मी, आप भूल गई हैं, आप भूल गई हैं। पूरे काफले में आप बार बार कहती है कि सकीना सबसे छोटी है, तुम पहले पानी पी लो। नहीं फूफी, मैं सबसे छोटी नहीं हूँ, मुझसे भी छोटा मेरा भैया, मेरा अली असगर है। मैं पहले असगर को पानी पिलाऊंगी, उसके बाद नाना की सुन्नत पे अमल करने के बाद फिर मैं पानी पीऊंगी। बीवियों ने एक मर्तबा फिर आंसू बहाए और फिर ज़ैनब ने सकीना को सीने से लगा के कहा, मेरी बेटी, अब तेरा भैया असगर ये कटोरे का पानी नहीं पिएगा, बल्कि वो तो तेरे नाना के हाथों से जामे कौसर पी चुका है। बेटी, बस कहां तक बोलूं, कहां तक बयान करूं? लिखने वालों के कलम कांप गए, बोलने वालों की जबानें लरज गई, दिल दहल गए। वो रात जिसे शाम गरीबा कहते हैं, खुदा खुदा करके गुजरी, और वो रात क्या गुजरी कि जब सुबह आई 11 मुहर्रम की सुबह, बड़ी दर्दनाक वो सुबह थी, बड़ी खौफनाक वो सुबह थी। बस थोड़ा सा उस सुबह का मंजर पेश कर दूं और अपनी गुफ्तगू को समेट लूं। सुबह थी 11 मुहर्रम की सुबह, 11 मुहर्रम की सुबह थी। अंदाजा ये था कि ये काली रात कटेगी, सुबह को आराम मिलेगा, सुबह को चैन मिलेगा। लेकिन जैसे वो सुबह आई, वो सुबह क्या आई, जालिम दरिंदे यजीदी कुत्ते दौड़ करके फिर सुबह के वक्त बीबियों की तरफ बढ़े। अब बढ़ने के बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के गले में तोक डाल दिया, पत्थर का तोक। 4 दिन का भूखा प्यासा मेरा इमाम ज़ैनुल आबिदीन भूख और प्यास से 4 दिन गुजर गए हैं। बाबा का साया सर से उठ गया है, भाई नजरों के सामने कट गए, चचे कट गए हैं, और अजीब सी हालत है, उठने की ताकत नहीं। पत्थर का तोक इमाम ज़ैनुल आबिदीन के गले में। लोग सोचते हैं कि पूरी जिंदगी क्यों रोते रहे, क्यों रोते थे, पूरी जिंदगी क्यों रोते थे? वो दिन देखे थे उन्होंने, वो दिन देखे थे। गले में पत्थर का तोक है, हाथों में हथकड़ियां हैं, सैयद सज्जाद के हाथों में हथकड़ियां, और उसके बाद बीबियों को बच्चों के साथ बांध दिया गया है। ऊंटों की नंगी पीठ पर बीबियों को बिठा दिया गया है, और उसकी नकेल, ऊंटों की नकेल इमाम ज़ैनुल आबिदीन के हाथ में दे दी गई है, और कहा जाता है कि लेकर चलो। इमाम उठने की कोशिश करते हैं, फिर गिर जाते हैं, फिर उठने की कोशिश करते हैं, फिर गिर जाते हैं। जालिमों ने कचोके दिए, धक्के दिए, आखिरकार ताकत नहीं थी। सैयदा ज़ैनब ने कहा, जालिमों कुछ तो ख्याल करो, नबी की आल है, तुमने तो हुसैन को शहीद कर दिया, अब भी तुम्हारे कलेजे ठंडे नहीं हुए। आखिरकार इमाम ज़ैनुल आबिदीन को उसी तौक की शक्ल में फिर ऊंट की नंगी पीठ पे बिठा दिया गया। उन जालिमों ने छोटे बच्चों को बड़ों के साथ बांधा, बड़ों को छोटों के साथ बांधा कस के, कि अगर बड़े उठते हैं तो छोटे पुकार चीख जाते हैं, और छोटे झुकते हैं तो बड़े चीख जाते हैं।
اس حالت میں 11 محرم کو کربلا سے وہ قافلہ کوفہ کی طرف روانہ ہوا۔ آگے آگے نیزوں پہ شہداء کے سر ہیں، پیچھے پیچھے بیویاں ہیں، دوپٹے چھین لیے گئے ہیں، اونٹوں کی ننگی پیٹھ پر ایک ایک اونٹ پر 2 3 لوگوں کو ڈال دیا گیا ہے۔ اس تکلیف میں سید الانبیاء کی بیٹیاں، بہویں، شہزادیاں جا رہی ہیں۔ ہائے، کسی نبی کے خاندان والوں کے ساتھ بھی یہ سلوک ہوا، لیکن اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے، اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے آل نبی نے کتنی بڑی قربانی دی۔ اللہ اللہ ساری زندگی بھی ان کے گن گاتے رہے تو ہم حق ادا نہیں کر سکتے۔ اللہ اکبر۔ بیویاں اونٹوں کی ننگی پیٹھ پر ہیں۔ جب قافلہ جانے لگا تو بی بی زینب کی اونٹنی کو اور سیدانیوں کی سیدزادیوں کی اونٹوں کو جان بوجھ کر لاشوں کے قریب لایا گیا۔ کٹی پٹی کچلی ہوئی لاشیں پڑی ہوئی ہیں۔ سیدہ زینب کی نظر جب ان لاشوں پر پڑی تو آپ نے مدینے کی طرف رخ کیا اور کہا، یا محمدہ وا محمدہ، یا محمدہ وا محمدہ، یا رسول اللہ آپ پر بے شمار درود و سلام ہو۔ آقا ذرا مدینے سے آ کر کے یہ منظر بھی تو دیکھیں۔ یا رسول اللہ مدینے سے آ کر ذرا یہ منظر بھی تو دیکھیں میرے کریم آقا، یہ آپ کا حسین بے گور و کفن پڑا ہوا ہے۔ نانا جان، نانا جان، یہ آپ کا وہ حسین ہے۔ نانا جان، جب عید کے دن حسین کو کپڑے نہیں آئے تھے تو حسین بضد تھے کہ نانا مجھے عید کے دن نئے کپڑے چاہیے، تو نانا جان آپ نے جنت سے جوڑے جس کے لیے منگائے تھے، آپ نے جنت کا لباس جس کے لیے منگایا تھا، آج اس حسین کو کفن بھی میسر نہیں ہے۔ جس حسین کے لیے آپ منبر سے نیچے آتے تھے، آج حسین کی اس لاش پر جو ہے وہ خاک اڑ رہی ہے۔ یا رسول اللہ آپ کا حسین کچلا ہوا، آپ کا حسین لٹا ہوا، آپ کا حسین زخموں سے چور پڑا ہوا ہے۔ حضور ذرا خبر لیں، آپ پہ درود و سلام ہو۔ امام زین العابدین کہتے ہیں، ان التیاب ریح الصبا یوما الى ارض الحرم بلغ سلامی روضتا فیہا النبی المحترم محتشم ادرکنی زین العابدین یا رحمتا للعالمین۔ اللہ اکبر۔ سیدہ زینب نے وہ رویا، وہ آنسو بہائے بھائی کے لاش پر، اپنے بیگانے سے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے۔ کربلا میں آہو بکا کی آوازیں بلند ہونے لگی۔ پھر اس کے بعد روتے ہوئے یہ قافلہ کوفہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صبح سے نکلے اور شام کو کوفہ پہنچ گئے۔ میں تھوڑا سا آپ کی توجہ چاہتا ہوں، اتنا ٹائم ملتا نہیں ہے تاکہ تفصیل سے بات ہو، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صبح سے قافلہ نکلا شام کو پہنچ گئے۔ کربلا سے کوفہ 150 کلومیٹر ہے۔ کربلا سے کوفہ 150 کلومیٹر، اور 150 کلومیٹر اگر اونٹنیوں پہ چلا جائے تو کتنا ٹائم لگے؟ کم سے کم اس کو 3 سے 4 دن تو کم سے کم چاہیے۔ یعنی سوچو، سیدزادیوں کو، امام پاک کے گھر کی ان سیدانیوں کو اونٹ کی ننگی پیٹھ پر 3-4 دن تک بٹھا کر کے رکھا، چلایا۔ یہ صبح سے شام کا سفر نہیں تھا۔ میں ایسی بات نہیں کر رہا ہوں جس میں آپ کو کتاب دیکھنا پڑے۔ آج بھی آپ کوفہ سے کربلا کو ناپیں، 150 کلومیٹر تو ہے نا۔ کوفہ کربلا کا فاصلہ 150 کلومیٹر ہے۔ کم سے کم 2 گھنٹے 1.5 گھنٹے تو آج تیز رفتار سواریوں پہ لگتے ہیں۔ تو ان کو اس حالت میں لے جایا گیا، اور اب جو واقعات آپ سن چکے ہیں میں اس کی طرف نہیں جاتا۔ پھر شام کے وقت کوفہ کے باہر بیویوں کو ایسے ہی بٹھایا گیا۔ شام کے وقت اس لیے بٹھا دیا گیا کہ صبح ہوگی
तो इनका तमाशा दिखाया जाएगा, इनको बाजार बाजार घुमाया जाएगा। और कूफा में ऐलान हो रहा था, क्या ऐलान हो रहा था पता है? कि यजीदी हुकूमत का बहुत बड़ा कारनामा यह है कि जो लोग रास्ते पर बैठ करके लोगों के माल लूट लिया करते थे, लूट मार करते थे मालों का, और लोगों को कत्ल करते थे, हमने उनको कत्ल किया है, उनके सर ला रहे हैं और उनकी बीवियों को कैदी बनाकर ला रहे हैं। तो पूरे कूफा वालों से गुजारिश है कि वो छतों पे चढ़ के ये मंजर देखें, मर्द बाहर गलियों में आ जाएं, औरतें छतों पे चढ़ जाएं। जब सुबह हुई तो कूफा वालों ने देखा कि ऐलानात जो हो रहे थे तो लोग छतों पे चढ़ गए, और जब छतों पे चढ़ गए तो क्या देखा कि आगे आगे सब है और ऐलान के लिए ढोल पीटे जा रहे हैं, और पीछे पीछे बीबियां हैं। तो चूंकि ऊँटनियों पे थी बीबियां, तो ऊँटनी ऊंची होती है, तो छतों से जो लोग औरतें बैठी हुई थी और बच्चे, तो वो उनको नजर आ रही थी। तो जब उन लोगों ने रोटियां और खजूरें और खाना फेंकना शुरू किया कैदियों पर, ये लो ये लो, तो सैयदा ज़ैनब ने चूंकि मुंह छुपा रखा था, औरतें पहचान नहीं पा रही थी, तो उस वक्त सैयदा ज़ैनब ने अल्लाह अकबर कहने लगी, ये क्या है, ये जो हमारी तरफ खाना फेंक रहे हो ये क्या है? तो उस वक्त एक औरत ने, कूफी औरत ने कहा कि ये सदका है, सदका। इसलिए कि मौलाए कायनात अली मुर्तजा जब कूफा रहते थे तो उन्होंने ये बात कही थी कि अगर दुआ की कबूलियत चाहते हो तो कैदियों से दुआएं करवाया करो, क्योंकि उनकी दुआएं मकबूल होती है। तो चूंकि ये आप लोग कैदी हो, पता नहीं कौन हो, लेकिन हो कैदी, तो हम ये चाहते हैं कि हमारा सदका कबूल करो। और हमने सुना है कि हुसैन इब्ने अली मक्के से निकले हैं और कूफा आने वाले हैं, लेकिन अब तक उनकी कोई खबर नहीं है। तो ये सदका लो कैदियों, और हमारे आका हुसैन के लिए दुआ करो कि हुसैन खैर खैरियत के साथ कूफा पहुंच जाए। सैयदा ज़ैनब रोने लगी, कहने लगी, जालिमों, मोहब्बत जताने वालों, तुम कहते हो हुसैन खैर खैरियत से पहुंच जाए, तुमने खुतूत लिखे, 150 खुतूत लिख करके तुमने हुसैन को बुलाया। ये कटा हुआ सर हुसैन इब्ने अली का है, ये उसके अवान अंसार का है। जब लोगों को पता चला कि सैयदा ज़ैनब के हाथ बंधे हुए हैं, चादर छिनी हुई है, सकीना के हाथ बंधे हुए हैं, गले में तोक जिसकी है वो कोई और नहीं है, वो अली इब्ने हुसैन ज़ैनुल आबिदीन है, तो कूफा वाले छत पर ही मातम करने लगे, कपड़े नोचने लगे। बाजार के अंदर हंगामा हो गया, क्योंकि उनको तो कहा गया था कि हम लोग डाकू लुटेरों के सर ला रहे, लेकिन सरों को उन्होंने पहचाना नहीं, चूंकि जो गर्द गुबार और जो सारी चीजें कैफियत थी, और प्रोपेगेंडा होता है तो आदमी उसी नजर से देखता है। पूरा बाजार कूफा भरा हुआ है। अब यहां में खुतबे ज़ैनब, चूंकि सैयदा ज़ैनब के 3 खुतबात है, एक कूफा के बाजार में, एक कूफा के दरबार में, और एक दमिश्क के दरबार में। अब मैं खुतबे ज़ैनब जो कूफा के बाजार में पड़ा है सैयदा ज़ैनब ने, उसको पेश करना चाहता हूं, और इसी पर अपनी गुफ्तगू खत्म करके आइंदा साल के लिए मौकूफ करना चाहता हूं। आप दुआ करें अल्लाह आपको मुझे जिंदगी दे, आइंदा साल हम इस एतबार से चलेंगे कि ज्यादातर वाक़यात माबाद करबला के पेश करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, जब बाजार कूफा के अंदर अब ये हंगामा हो गया, ये पर्दा उठ गया कि ये सर इमाम अली मकाम कर उनके आवान व अंसार का है, और ये जो हाथ बंधे हुए सैयदा ज़ैनब बिन्ते अली है, सकीना के हाथ बंधे हुए हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक के गले में तोक है, हाथों में जंजीर पड़ी हुई है। उस वक्त सब लोग हाय हुसैन वाय हुसैन करने लगे, सीना पीटने लगे, बालों को नोचने लगे, मातम करने लगे। उस वक्त सैयदा ज़ैनब ने बुलंद आवाज से अली के लहजे में कहा, खामोश। एक आवाज ज़ैनब की गूंजी, खामोश। अल्लाह ने उस आवाज में क्या तासीर दी थी कि हजारों का मजमा चुप हो गया। दरबार में बोली भी तो लहजे में अली के। ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा। ज़ैनब ने कहा खामोश। जब कहा कि खामोश
تو پورا بازار کی بھیڑ چپ ہو گئی. فرمانے لگی اللہ کا شکر جس نے ہمیں آل محمد میں پیدا کیا, ہمارے لیے آیے تطہیر نازل فرمائی, ہمارے لیے آیے مودت نازل فرمائی. جو نہیں جانتا جان لے, جو نہیں پہچانتا پہچان لے, ہم علی کی اولاد ہیں, ہم نبی کے نواسے ہیں. اس وقت روئے زمین پر ہم سے زیادہ کوئی نبی کا قریبی رشتہ دار نہیں, ہم سب سے زیادہ قریبی ہیں. ہاں ہم ہی جو ہے وہ بطحا کے والی کی اولاد ہیں, ہم ہی جو ہے زمزم اور کوئے صفا کے رہنے والے ہیں. اور آپ نے بنو ہاشم کی تعریف فرمانے کے بعد کہا کوفہ والو تم نے خطوط لکھ کر کے میرے بھیا کو بلایا, تم نے جھوٹے وعدے کیے, تم نے ساتھ دینے کے لیے کہا, اب سنو تم نے میرے بھائی کا ساتھ چھوڑا, تم نے دھوکہ دیا, تم نے بلایا اور دشمن کے حوالے کر دیا. 3 دن بھوکا پیاسا رکھا گیا, میرے بھائی کو شہید کر دیا گیا. اب تم روتے ہو, کیا سمجھتے ہو کہ اس رونے پیٹنے سے تمہارے دامن پر جو حسین کی شہادت کے دھبے لگے ہیں, کیا یہ دھبے دھل جائیں گے, کیا یہ دھبے ختم ہو جائیں گے؟ نہیں, ہرگز نہیں. اور سنو, اب تمہیں رونا زیبا ہے, تم قیامت تک روتے اور چلاتے رہو گے, تم قیامت تک روتے اور پیٹتے رہو گے. تمہاری سزا قدرت کی طرف سے یہی ہے. تمہاری حالت تو یہ ہے اس عورت کی طرح جو چرخہ کاٹتی ہے اور چرخہ کاٹنے کے بعد جب سوت تیار ہو جاتا ہے تو اس کو اپنے ہاتھ سے توڑ دیتی ہے. کوفہ والو تم پہ لعنت ہو لعنت, تم نے میرے بھائی کا ساتھ چھوڑا. تمہاری تلواریں جو ہے وہ ابن زیاد کے ساتھ ہو گئی. مہمان بنا کر بلانے والوں, کوفہ والوں, قیامت تک تمہاری مہمانی کو یاد رکھا جائے گا, قیامت تمہاری وفا کی داستان دہراتی جائے گی. اس طریقے سے سیدہ زینب سلام اللہ علیہا خطبہ دیتی رہی اور کوفہ والے روتے رہے. اس سے پتا چلا کہ رونا پیٹنا, سینہ کوبی کرنا یہ سزا کے طور پہ تھا, اور محبت میں رونا, سینہ پیٹنا کو سینہ کوبی کرنا, ماتم کرنا, یہ کوفیوں کا طریقہ ہے. اور محبت کے آنسو بہانا یہ مصطفیٰ جان رحمت کا طریقہ. اس لیے ہم سینہ نہیں پیٹتے, ہم محبت حسین میں آنسو ضرور بہاتے ہیں لیکن خاموش حضور کی سنت کے مطابق, ابن عباس کے طریقے کے مطابق, ام سلمہ کے طریقے کے مطابق, امام زین العابدین کے طریقے کے مطابق. تو یاد رکھنا اللہ تعالی ہم سب کو توفیق بخشے.